السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، جیسا کہ آپ سب دیکھ سکتے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان کے نوجوان میدان عمل میں ہیں۔ رات کی تاریکی میں بھی تحریک لبیک پاکستان کے جو شعر ہیں، تحریک لبیک پاکستان، ضلع راجن پور کے اندر سیلاب نے جو تباہیاں مچائی ہیں، جس کی وجہ سے ایک باندھ ٹوٹ گیا تھا اور وہاں پر تحریک لبیک پاکستان کے سیکورٹی کے حضرات، وہاں کی جو عوام ہیں، ان کے شانہ بشانہ اس پل کو جو ہے نا بند کرنے کے لیے یہاں پر موجود ہیں، اور تحریک لبیک پاکستان کی جو ہے نا ضلع راجن پور کی قیادت یہاں پر تشریف لا چکی ہے اور لوگوں کے شانہ بشانہ جو ہے نا اس پل کو بند کیا جا رہا ہے۔ کافی بار یہ پل ٹوٹ چکی ہے اور اب لبیک کے شعر میدان میں ہے، انشاءاللہ اب یہ پل